بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. جنہ دا خصوصی غور کرو اور جنہ دا مد عمل کرو انشاءاللہ دراسہ کم آسان ہو سی سب تو پہلی گل ہے کہ جڑے اسے مد میں پریزائڈنگ افیسر ہیں انہاں دس چھوڑی اندر کی میں بائک کوئی آگی مد میں کسے بھی جو ووٹ دے سو ووٹا دا تقدس پامال نہیں کرنا ووٹا دی حرمت کو مد خراب نہیں کرنا ووٹا کے مد میں کی سب کی مد میں سب پردے بھی سب لاوے آدمی ٹک کرے اور اس سے علاوہ مطلب آن کے اس تک کوئی فوٹو نہیں بنانا اس کو کوئی مطلب سامنے دس لگی اگر کوئی آدمی یہ حرکت کر سی وہ ووٹ لے چین ناقابل قبول ہے وہ منسو ہے اس سے علاوہ مطلب ہے کہ جتنی بھی پریزائڈنگ افیسر ہیں سارے مطلب ہے کہ اپنے اپنے پچھا سائن بھی کریں ووٹ دیوین اور مطلب ہے کوشش کریں کوئی آدمی دھاندلی دی کوئی چیٹنگ دی کوشش کوئی شخص بھی نہ کرے اس کو بعد مطلب بسم اللہ کر کے دعا کر کے اپنے اپنے سائڈ ہے سارے کچھ پتہ نہیں لیکن اگر بھی مطلب کوئی آدمی جل سی ایجنٹ ہو گیا ہوں دس آدمی بھی آج کے فرد یہ بھی نو سی کہ کوشش کرنے کی بھائی اس ووٹ تھا تقدس بمال نہیں کرنا کسی آدمی کے مطلب آپ فساد نہیں کرنا اگر کوئی آدمی فساد کرنے کی کوشش کرے اس کو چھوڑ کے اگر لگ چلو اگر پھر ہی فساد کر دے ووٹ کی پچھا چلو پہلے آسان بھی تجھے دسو اسی بھی آسان کہ بھائی فساد نہ کرو جو کچھ ہونا سا سارے اپنا اپنا کر چھوڑے اج مطلب اختیار دال محبت دال مطلب ووٹ دو جو جیت گئے وہ صدر ہے تو بڑی اج سب میں ایک تجویز ہے وہ سنا صدر مطلب کیسے بھی ووٹ بھی بولیں گے دو ٹو ڈور ہے جو کنارے وہ سب ووٹر ہے باقی من مطلب کہ کوئی اگر ووٹ ظاہر ہے کوئی پچھلی دفعہ 2600 ووٹ پچھلی دفعہ ہوا سے 2600 ساری گندی کی دیش جب پورا روڈ ہے کوئی شامل نو شامل ہے اس طرح مطلب جڑی 3000 ووٹ جس طرح سے اتنا استعمال کرسا جس طرح کوئی آدمی مطلب کہ گودام نہ بول مسلو سے یا گودام نہ بول استعمال کرسی ووٹ بسی اتنے سے استعمال کرسا نہیں اسی ووٹ میں سارے دکانیں سے جس کے بسم اللہ کر دکاندار کو پرچی دے کے اندر پہ جو ٹائم نہیں لانا اڑے سرا تا نہ خاص کر کے میں اپنے جڑے مڑے تسی اٹھ پراو جڑے بولیں گے جنٹو تو دوئی بھی مڑے ہی پرائیں تو سو گواتے ہیں تسی بخش نال باہر کا لیو پرامن ہو کے آپا پہ گپ شپ دا ماحول بڑھا کے رکھے ہو تو پرچی دیون ان دسرا تھا تو سم بھی نہیں جلنے نہ بھی نہیں جلنا ایسا جڑے نہ جلنا ٹھیک ہے نہ پھر ریزائٹنگ آفیسر کو ظاہر ہے جلتے ہی نہیں اندرو اپنا جڑا فیصلہ کرے جی انا دس یان کے باوجود اللہ پاک شرم پتہ رہے اللہ پاک او کرے جو اللہ پاک منظور ہے جس قوم واسطے ملک واسطے خاندان واسطے سارے واسطے بہتر ہے اللہ پاک اس اگے جتاوے اللہ سب آپ کا اتفاق و اتحاد کرے آمین خیریت ہے سر السلام علیکم لائن دینا تو لائن دینا